नेतन याहू इसराइल के वज़ीर आज़म हैं जिन्होंने 27 रमज़ान को अपनी आवाम को खुश करने के लिए इसराइल पर हमला किया, जिसमें 300 से ज़्यादा फ़लस्तीनी शहीद हो गए। इन शहीद होने वालों में ज़्यादा तादाद बच्चों और औरतों की थी। इसराइल ने गज़ा पर फ़ज़ाई हमला किया, जो एक कंजेस्टेड इलाका है। इसमें गज़ा की आबादी को निशाना बनाया गया, फ़लस्तीन का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह किया गया, बिल्डिंग तबाह की गई, घरों को मस्मार किया गया, हस्पतालों और स्कूलों तक को अपने मसाइल का निशाना बनाया। इस जंग के दौरान नेतन्याहू ने गज़ा को फतह करने का भी ऐलान कर दिया, लेकिन आलमी प्रेशर से इसको जंग बंदी का ऐलान करना पड़ा। इतनी बड़ी तादाद में फ़लस्तीनियों को शहीद करने के बावजूद इसराइल के लोग और इसराइल की एस्टेब्लिशमेंट नेतन्याहू के ख़िलाफ़ हो गई है। वो इसकी जगह नफ्ताली बेनेट को लाना चाहते हैं। नफ्ताली बेनेट के वालिदैन अमेरिकी नसाद हैं। इसके 4 बच्चे हैं और ये इसराइल में रहता है। ये एक मिलियनेर है। ये नया सियासत में नहीं आया, ये काफ़ी अरसे से इसराइल की सियासत का हिस्सा है। पहले ये इसराइल स्पेशल फोर्सेस में कमांडो था और फिर ये सियासत में आ गया और किसी न किसी सूरत में इसराइली हुकूमतों का हिस्सा रहा है। कभी ये एजुकेशन मिनिस्टर बनता है, कभी ये मिनिस्टर ऑफ इकॉनमी, कभी ये मिनिस्टर ऑफ रिलीजियस अफेयर और कभी ये मिनिस्टर ऑफ डिफेंस। इस तरह अच्छी अच्छी वजारतें इसके पास रही हैं। इसकी मिसाल पाकिस्तान में शेख रशीद हैं, जो तकरीबन हर हुकूमत का हिस्सा रहे हैं और वो ख़ुद कहते हैं कि मैं पाकिस्तान का वाहिद सियासतदान हूँ जो 8 बार वज़ीर रहा है। शेख रशीद खैर नफ्ताली की तरह ज़ालिम इंसान नहीं है। नफ्ताली एक ज़ालिम और मुसलमानों का दुश्मन है। जब ये इसराइल स्पेशल फोर्सेस में कमांडर था तो इसराइल और लुबनान के दरमियान झड़प हुई। इस झड़प में लुबनान को तो कोई ख़ास नुकसान नहीं पहुंचा, लेकिन लुबनान के साथ एक यूएनओ का कंपाउंड था जहां फ़लस्तीनियों के ज़ख्मी बच्चों का इलाज होता था और इनके वालिदैन भी इनके साथ थे। फ़लस्तीनी महाजरों ने इस कंपाउंड में पनाह ली हुई थी। इस ज़ालिम शख्स ने इस कंपाउंड पर शदीद बमबारी की और इसे मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया और इसमें जितने भी इंसान मुकीम थे सब के सब शहीद हो गए। इस वाक़े पर मुस्लिम दुनिया ने शदीद एहतजाज किया और इसकी भरपूर मज़म्मत की और इसे इंसानी तारीख़ का सबसे बड़ा इंसानी हादसा करार दिया। बाद में नफ्ताली ने यह बहाना बनाया कि हमने जानबूझकर इस कंपाउंड पर बमबारी नहीं की, हमने बम कहीं और फेंके थे और इस बिल्डिंग पर जा लगे। तो ये झूठ बोल रहा था, ये गलत बयानी से काम ले रहा था। हकीकत में इसने जानबूझकर उस कंपाउंड को निशाना बनाया था क्योंकि ये फ़लस्तीनियों का दुश्मन है और ये कहता है कि दुनिया में जहाँ भी फ़लस्तीनी होंगे मैं उनको टारगेट करूँगा। और इस कंपाउंड में फ़लस्तीनी महाजर रहते थे, फ़लस्तीनी बच्चों का इलाज हो रहा था, इसमें हॉस्पिटल भी बना था, कुछ रूम्स भी बने थे, काफ़ी बड़ा कंपाउंड था और बड़ी तादाद में महाजरीन ने इसमें पनाह ली हुई थी। जंग लुबनान के साथ कर रहा है और हमला किस पे कर रहा है? फ़लस्तीनियों के कंपाउंड पर। शहीद किन को कर रहा है? फ़लस्तीनियों को। ये इतना ज़ालिम इंसान है। इसराइल के मौजूदा वज़ीर आज़म नेतन्याहू, जिसकी पार्टी का नाम लिक्यूड है, ये राइट विंग पार्टी है। इसको सेंटर पार्टी भी कहा जाता है। आसान लफ्ज़ों में इसे मॉडरेट पार्टी कहा जाता है। फ़लस्तीन पर इतना जुल्म करने के बावजूद भी इसको मॉडरेट सियासतदान कहा जा रहा है और अगर ये 8% 9% राइट विंग है तो इसके मुकाबले में नफ्ताली 200% अल्ट्रा राइट विंग सियासतदान है। नफ्ताली जो हमेशा से अपने शिद्दत पसंदाना बयान की वजह से बहुत मशहूर है। इसराइल के अवाम इसको बहुत पसंद करते हैं और स्पेशल इसराइल की जो यूथ है इसके शिद्दत पसंदाना रवैये की वजह से इसके बहुत करीब है। इसकी पार्टी का नाम यमना पार्टी है। इसके नज़दीक फ़लस्तीन के लोग इंसान नहीं बल्कि दहशतगर्द हैं। वो कहता है कि अगर मैं पावर में आ गया तो ये फ़लस्तीन जो हम गिरफ़्तार करते हैं, ये फ़लस्तीनी जो हम गिरफ़्तार करते हैं, इनको मैं रिलीज़ करने की बजाय इनको मार दूँ क्योंकि ये दहशतगर्द हैं और दहशतगर्दों को रहा नहीं किया जाता बल्कि इनको हलाक किया जाता है। नफ्ताली अपने बयानात पर यह भी कहता है कि पावर में आने के बाद गज़ा और वेस्ट बैंक पर कब्ज़ा करूँगा और इसराइल से फ़लस्तीन का नामो निशान मिटा दूँगा। जो बाहर से लोग इसराइल में आएंगे तो इनको इसराइल में फ़लस्तीनियों की बाक़ियात भी नहीं मिलेंगी। ये इस ख़तरनाक हद का राइट विंग सियासतदान है।
اسرائیل اور فلسطین کے درمیان جو جنگ تھی اس پر یہ بہت ایکٹیو تھا اور فلسطین کے خلاف بیانات دے رہا تھا. اس بیانات سے یہ اسرائیل کے عوام کی ہمدردیاں بٹور رہا تھا اور ان کی حمایت حاصل کرنے کی کوشش میں لگا ہوا تھا. اس نے اپنے ایک سوشل اکاؤنٹ پہ ایک تصویر شیئر کی اور اس پر لکھا جی یہ حماس کا ملٹری کمپاؤنڈ ہے جسے اسرائیل میزائل سے تباہ کر رہے ہیں. جب کمنٹ میں لوگوں نے کہا یہ حماس کا ملٹری کیمپ نہیں ہے، یہ پاکستان کا ایک ہاسپٹل ہے، یہ پاکستان کے ہاسپٹل کی ایک تصویر ہے. اس پر کمنٹ میں لوگوں نے اس کا خوب مذاق اڑایا. بعد میں اس نے اپنے اکاؤنٹ سے یہ تصویر ڈیلیٹ کر دی. نفتالی اکثر فلسطین کے علاوہ ایران اور پاکستان کے خلاف بھی بیانات دیتا رہتا ہے. کہتا ہے کہ پاور میں آنے کے بعد میں ایران پر حملہ کروں گا، ایران کی ایٹمی تنصبات تباہ کروں گا اور پاکستان کے خلاف بھی ملٹری ایکشن لوں گا، پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کو ٹارگٹ کروں گا. مطلب اس کی پارٹی کا منشور ہے کہ وہ پاور میں آنے کے بعد ایران پاکستان پر بھی حملے کریں گے. اسرائیل کے پارلیمنٹ کو نیسٹ کہتے ہیں. اس میں سنگل ہاؤس ہوتا ہے اور سنگل ہاؤس کی وجہ سے اس کی بلڈنگ بہت سادہ دکھائی دیتی ہے. پاکستان کی طرح ان کا پارلیمنٹ تعمیری شاہکار نہیں لگتا، یہ عام سی بلڈنگ دکھتی ہے. پاکستان میں دو ایوان ہوتے ہیں، ایک اپر ہاؤس اور دوسرا لوئر ہاؤس. لیکن اسرائیل میں سنگل ہاؤس سسٹم ہے. اس میں ملٹی پارٹی سسٹم ہوتا ہے جیسے پاکستان اور انڈیا میں دیکھا جا سکتا ہے. نتن یاہو بھاری اکثریت حاصل نہیں کر سکا، اس لیے چھوٹی چھوٹی پارٹیوں کی شمولیت سے یہ وزیر اعظم بن گیا. اس طرح اب اسرائیل کی اسٹیبلشمنٹ نفتالی کو چھوٹی چھوٹی پارٹیوں کی شمولیت سے وزیر اعظم بنانا چاہتی ہے. تو یہ ان کی پلاننگ چل رہی ہے اور میڈیا میں بھی اس کی بات ہو رہی ہے. پچھلے کچھ سالوں میں دنیا میں جتنے بھی رائٹ ونگ حکمران ہیں انہیں کو ہی پاور میں لایا جا رہا ہے، جس کی مثال آپ فرانس میں دیکھ سکتے ہیں. میکرون رائٹ ونگ سیاستدان ہے، یہ اکثر مسلمانوں کے خلاف بیانات دیتا رہتا ہے. کبھی یہ فرانس میں حجاب پر پابندی لگاتا ہے تو کبھی گستاخانہ کارٹون کی حمایت میں بولتا ہے اور کبھی یہ کہتا ہے کہ فرانس سے میں مسلمانوں کو نکال دوں گا. یہ اس طرح کے بیان دینے کی وجہ سے اپنے عوام کی ہمدردیاں لیتا ہے اور اپنے عوام میں پاپولر رہتا ہے. دوسری مثال ہم امریکہ کی دیکھ لیتے ہیں. ٹرمپ اپنے 5 سالہ دور میں اس نے کسی ملک کے ساتھ جنگ نہیں لڑی، اس نے کسی ملک کے ساتھ اپنے حالات خراب نہیں کی. ایون جب ترکی نے شام میں انٹروین کیا تھا تو اس پہ بھی ٹرمپ نے خاموشی اختیار کی ہوئی تھی. ایون ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں لوگ حیران ہو گئے کہ ٹرمپ کو اس پہ سٹینڈ لینا چاہیے تھا، ٹرمپ کو اس پر بولنا چاہیے تھا، لیکن ٹرمپ چپ ہے. آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان جنگ ہوئی تو تب ترکی نے نہ صرف زبانی کلامی آذربائیجان کو سپورٹ کیا تھا بلکہ آذربائیجان کو جدید اسلحہ بھی فراہم کیا تھا، جس کے استعمال سے آذربائیجان یہ جنگ جیت گیا. اس پر بھی ٹرمپ نے خاموشی اختیار کی، لیکن ٹرمپ کی پارلیمنٹ کے لوگ اور ایڈمنسٹریشن کے لوگ اس پر بہت خفا تھے اور اس وجہ سے انہوں نے اس کے مقابلے میں جو بائیڈن تھا، جس کی الیکشن کمپین میں یہی تھا کہ میں زائنسٹ ہوں اور میں پرو اسرائیلی ہوں اور میں ہمیشہ سے جنگوں کا حصہ رہا ہوں. جب جارج بش نے افغانستان پر حملہ کیا تھا تب بھی یہ اس کی ایڈمنسٹریشن کا حصہ تھا، جب براک اوباما آئے تو تب بھی یہ اس کی ایڈمنسٹریشن کا حصہ تھا. اور جتنی بھی امریکہ میں یہ جنگ پالیسی تھی یہ وار پالیسی میکر تھا، اس میں اس کی رضامندی تھی اور یہ چاہتا تھا کہ زیادہ سے زیادہ مسلم ممالک پر حملہ کرو. تو اس طرح یہ امن پسند بندہ نہیں تھا، یہ وار پسند اور اینٹی مسلم بندہ تھا. اس لیے ٹرمپ کو ہٹا کر اس کو انہوں نے پاور میں لے آئے، اس کو حکمرانی میں لے آئے. لیکن ایک بات ہوتا ہے، اب نفتالی کا باپ بھی اسرائیل میں حکومت کرتا ہے تو یہ اب فلسطینیوں کے خلاف کچھ نہیں کر سکتا، فلسطینیوں پر ظلم نہیں کر سکتا، نہ یہ غزہ کو فتح کر سکتا ہے، نہ یہ ویسٹ بینک کو، نہ ہی پوری طرح یہ فلسطینیوں کو ان کی سرزمین سے نکال سکتا ہے. کہتے ہیں ہر ظالم کے لیے ایک موسیٰ آتا ہے. اب اسرائیل کے لیے پاکستان موسیٰ بن کر آئے گا، ترکی موسیٰ بن کر آئے گا، چائنا موسیٰ بن کر آئے گا، روس موسیٰ بن کر آئے گا اور 57 مسلم کنٹری دنیا کے موسیٰ بن کر آئیں گے اس کے خلاف. یہ اب فلسطینیوں کا کچھ نہیں کر سکتا، کچھ نہیں بگاڑ سکتا. پاکستان نے تو پہلے ہی کہا ہے کہ ہم ایک جوائنٹ پروٹیکشن فورس بناتے ہیں اور اس کو فلسطین میں ڈپلوائے کرتے ہیں تاکہ وہ فورس اسرائیل کی فورس کا مقابلہ کر سکے، اسرائیل کی جہاریت کا مقابلہ کر سکے. اور اسرائیل جانتا ہے کہ پاکستان صرف لفظی بیان بازی سے کام نہیں لے رہا، اگر یہ کہہ رہا ہے یہ کر کے دکھائے گا اور ایسا ضرور کرے گا. اگر ہم نے مزید غزہ پہ جنگ مسلط کی یا غزہ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو یہ ضرور اپنی ملٹری ڈپلوائے کرے گا اور یہ ایسا کرنے سے کسی پریشر میں نہیں آئے گا، کسی سے ڈرے گا نہیں، نہ یہ امریکہ کی سنے گا اور نہ ہی یورپی یونین کی سنے گا، یہ کسی کی بھی نہیں سنے گا،
بلکہ یہ اپنے ساتھ زیادہ سے زیادہ ممالک کو اپنے ساتھ شامل کرے گا اس مقصد کے لیے، اور ممالک بھی تیار ہیں اس کو جوائن کرنے کے لیے۔ یہ اسرائیل جانتا ہے اور اس لیے اسرائیل اب پرہیز کرے گا، مزید وہ جنگ جوئی کی طرف نہیں جائے گا۔